الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینل نسرین کچن اینڈ بلاگس. میں آج کچھ ریسیپی بنانے والی نہیں ہوں, میں آج کرنے والی ہوں کچھ الگ سے. یہ دیکھیے میرے پائل ہے, یہ پورے طریقے سے کالے ہو چکے ہیں. اب میں اس کو صاف کرتی ہوں, دیکھیے کس طریقے سے آسانی سے صاف کرتی ہوں, آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں. میں یہ میرے پیر کے پائل ہے, یہ دیکھیے یہ میرے گھر میں رہنے والی پائل ہے, یہ اس کو دیکھیے. پائل بولتے ہی آگے بازو بڑھ گئی ہے. یہ دیکھیے یہ پائل صاف کرتی ہوں. چلیے دیکھیے اس طریقے سے کوئی بھی ایک کڑے میں تھوڑا سا پانی ڈال لیجیے. ڈالنے کے بعد پانی کو کھولنے دیجیے. پانی اچھے طریقے سے کھولنے کے بعد یہ دیکھیے کون سا بھی ڈٹرجنٹ لے لیجیے, کپڑے دھونے کا سرف اس طریقے سے. ٹھیک ہے, اب اس سرف کو میں اس پانی میں ایڈ کرتی ہوں ایک دو چمچ. یہ دیکھیے اور اس کو کھولنے دیں گے. یہ دیکھیے اب اس پائل کو اس پانی میں چھوڑ دیں گے. دیکھیے یہ بھی ڈال دیتے ہیں اور یہ بھی ڈال دیں گے. اور یہ چاندی کی چین ہے, یہ بھی اس میں ڈال دیں گے. اب اس کو یہ پانچ منٹ کے لیے اس طریقے سے پانی میں اچھے سے کھولنے دیں گے. یہ دیکھیے پائل کتنے سے اچھے سے صاف ہو چکی ہے. پہلے کتنا کالا تھا, پورا میل جم کے. اس طریقے سے ایک پانچ منٹ کے لیے اس سرف کے پانی میں چھوڑ دیں گے تو اس کا پورا میل جو بھی ہے وہ نکل جائے گا. وہ دیکھیے اب گیس کو آف کر دیں گے. پانچ منٹ کے بعد آف کر کے پھر سے اس کو صاف کریں گے. یہ دیکھیے کولگیٹ کا پیسٹ لے لیجیے, آپ کے پاس جو بھی پیسٹ ہے اس کو استعمال کر لیجیے. اور اس پیسٹ کو برش کو لگا لیجیے اس طریقے سے. لگا کے میں اور بھی زیادہ اس پیسٹ کا استعمال کرتی ہوں. اس طریقے سے اپلائی کیجیے پیسٹ کو, ایک دم نئے چمکدار ہو جائیں گے ماشاء اللہ. اس طریقے سے برش سے صاف کریے. یہ دیکھیں اسے تو پورے طریقے سے صاف ہو چکے تھے, یہ بھی لگانے سے پیسٹ اور شائننگ بڑھ جائے گا پائل کی. طریقے سے گھماتے ہوئے پلٹ پلٹ کرتے ہوئے برش سے اچھے سے اس کریے تاکہ اندر کے جو بھی میل بچا کچا ہے وہ بھی نکل جائے. دیکھیے اور دوسرا بھی صاف کرتے ہیں. اس کو بھی اس طریقے سے رکھ لیجئے. ہم باہر سناروں کے پاس صاف کرنے گئے تو وہ لوگ ایسڈ وغیرہ ڈال کے پوری چاندی گل جاتی ان کے پاس لے کے جانے سے. اس طریقے سے گھر میں صاف کر لیں گے تو آسانی سے صاف بھی ہو جائیں گا, ایک دم نئے بھی ہو جائیں گے. آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجئے میرے طریقے سے, انشاءاللہ گھر بیٹھے ہی آپ کے پائل کی صفائی ہو جائے گی. جو بھی چاندی کی چیز ہے اس طریقے سے صاف کیجئے. آپ لوگوں کو بازار کو جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. سناروں کے پاس چلے جائیں گے تو آدھے سے آدھی چاندی گل جائے گی, پائل ایک دم سے پتلے ہو جائیں گے, وزن کم ہو جائے گا پائل کا, گھٹ جائیں گے سارے. دیکھیں اس طریقے سے صاف کریے. اور یہ چاندی کی چین ہی دیکھیے, اس کو بھی صاف کر لیتی ہوں اور اس کو بھی تھوڑا سا پیسٹ لگا لیتی ہوں. دیکھیے اس طریقے سے صاف کریے. ایک دم سے صاف ہو گئے, اب اس کو دھو لیں گے. یہ دیکھیے چاندی ایک دم چکا چک کیسی چمک رہی ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھیے
एकदम नई जैसी हो गई। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए आसानी से। ये देखिए, अब इसको अच्छे से पानी से धो देंगे। पायल देखिए एकदम से साफ हो गए, कैसे चमक रहे हैं। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे बताए हुए तरीके से, इंशाल्लाह आपके पायल भी एकदम साफ हो जाएंगे। ये देखिए, चलिए देखिए मेरे पायल साफ हो चुके हैं। मेरा नुस्खा पसंद आए तो पायल साफ करने का, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो देखने के बाद।